الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. قابل احترام معزز بھائیو، عزیز ساتھیو، اور ہماری ماؤں اور بہنوں، یہ درس نمبر 5 ہے، باب صفت الصلاۃ، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ یا نماز کا طریقہ، جو بلوغ المرام کا جو دوسرا جو کتاب ہے یا دوسری جو کتاب ہے اس کا یہ 7واں باب ہے۔ سابقہ حدیث میں بات پہنچی تھی جو حدیث نمبر 3 ہے اس کے متعلق، جو یہ حدیث ہے حدیث ابی حمید الساعدی رضی اللہ عنہ، جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز کا طریقہ بیان کیا، اور یہ نماز یہ جو ابو حمید الساعدی رضی اللہ عنہ نے ذکر کیا، یہ 9 صحابہ کرام کے درمیان انہوں نے یہ نماز کا طریقہ بتایا تھا، زبانی طور پر اور عملی طور پر بھی۔ اس کے جو تخریج کے متعلق بات ہے اور کلمات کی وضاحت، یہ تمام سابقہ دروس میں یا سابقہ درس میں یہ مکمل ہو گئی بات، اور فقہ الحدیث تک بات پہنچی، اور 3 فائدہ میں نے ذکر کیا۔ اب چوتھا جو مسئلہ ہے وہ بیان کر رہا ہوں۔ چوتھا مسئلہ یہ ہے، اس عبارت پر غور کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نماز کے بارے میں جو ذکر کیا ابو حمید الساعدی رضی اللہ عنہ، کیا کہا؟ وَإِذَا رَكْعَ أَمْكَنَ يَدَيْهِ مِن رُكْبَتَيْهِ ثُمَّ حَصَرَ ظَهْرَهُ۔ تو ادھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں جو رکوع ہے اس کے متعلق یہاں بیان ہے، کیا ہے؟ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جاتے تھے تو اپنے ہاتھوں سے گھٹنوں کو، دونوں گھٹنوں کو مضبوطی سے پکڑ لیتے تھے، ثم حصر ظهره، اور اپنی کمر کو سیدھی کر لیتے تھے، اس میں تقوس نہیں ہوتا تھا، ہلالی شکل نہیں ہوتا تھا، حصر ظهره یعنی سیدھا ہوتا تھا، اپنی کمر کو آپ سیدھی کر لیتے تھے رکوع کی حالت میں۔ اور روایتوں سے مزید اس کی وضاحت ہوتی ہے، تو ابو داؤد کی جو روایت ہے جس میں یہی ابو حمید الساعدی رضی اللہ عنہ کی حدیث انہوں نے روایت کی ہے، جو طریق فلیح بن سلیمان دوسری طریق سے روایت کرتے ہیں، جس میں آتا ہے ثم رکع فوضع یدیہ علی رکبتیہ کأنہ قابض علیہما۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا، اور ایسے ہی آپ نے دونوں ہاتھوں کو اپنے دونوں گھٹنوں پر رکھا، کأنہ قابض علیہما، جس طرح کہ اس کو پکڑے ہوئے ہیں، تھامے ہیں، مضبوطی سے پکڑے ہوئے ہیں۔ اس میں اس روایت کی تأکید ہے، وَإِذَا رَكَعَ أَمْكَنَ يَدَيْهِ، امکان کا معنی، تمکین کا معنی ہوتا ہے، یعنی مضبوطی سے کسی کام کو کرنا، تمکین یعنی مکمل پکڑنا مضبوطی کے ساتھ۔ اچھا، اس میں اور مزید اضافہ ہے، اب وَوَتَّرَ يَدَيْهِ فَتَجَافَ عَنْ جَنْبَيْهِ، کیا آتا ہے ابو داؤد کی روایت میں کہ اپنے ہاتھوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ وَتَّرَ، توتیر کیا۔ توتیر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جس طرح کمان ہوتا ہے جب کھینچتے ہیں تو سیدھا نہیں رہتا ہے، اس میں کیا آ جاتا ہے؟ ٹیڑھا آ جاتا ہے یا کھنچ جاتا ہے۔ تو ایسے ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں کس طرح کرتے تھے؟ ایسے نہیں، بلکہ ایسے، ہاتھ دیکھے سیدھے ایسے ہیں، پھر قوس کی شکل کیا؟ ایسے، یعنی دائیں بائیں سے نکال لینا، یہ ہے، یہ ابو داؤد کی روایت میں۔ وَوَتَّرَ يَدَيْهِ فَتَجَافَ عَنْ جَنْبَيْهِ، پھر اس میں جب کیا تو بازو سے آپ نے دونوں کو ہٹا لیا، یعنی مزید تاکید ہے وہی تقویس والی شکل، قوس کا جو شکل جب اسے کھینچا جاتا ہے تو کیا اپنی جگہ سے قصہ مڑ جاتا ہے، تو اسے ہاتھ یعنی اس طرح رکوع میں قصہ کرتے تھے، دونوں ہاتھوں سے گھٹنوں کو مضبوطی سے پکڑ لیتے تھے، اور یہ دونوں کو اس طرح کر دیتے تھے، یعنی ایسے نہیں بلکہ دائیں بائیں سے اس کو کوہنیوں کو نکال دیتے تھے، اور پہلو سے سٹا نہیں ہوتا تھا۔
ایسے عائشہ رضی اللہ عنہا کی جو حدیث ہے اس میں بھی مزید اس طرح تأکید ہے ان باتوں کی. یہ سن لے پھر میں مختصر پھر سے بیان کرتا ہوں کہ رکوع کا صحیح طریقہ کس طرح آیا ہے احادیث مبارکہ میں. عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی جو مستقل ایک حدیث آئے گی آئندہ دروس میں, وَكَانَ إِذَا رَكَعَ لَمْ يُشْخِصْ رَأْسَهُ, کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع کرتے تھے تو اپنے سر کو نہیں اٹھاتے تھے, سر کو نہیں اٹھاتے تھے, اٹھاتے نہیں تھے, اس کے معنی کیا برابر رہتے تھے. وَلَمْ يُصَوِّبْهُ, نہ ایسے نیچے کرتے تھے, جیسا دیکھتے کچھ لوگ ہلکا کرتے ہیں اور کچھ لوگ زیادہ مبالغہ کرتے ہیں. ولیکن بین ذلک, بلکہ دونوں کے درمیان, یعنی سر جو ہے کمر کے ساتھ برابر ہوتا تھا, برابر ایک دم سیدھا ہوتا تھا. بھائی اور بہنوں, اب خلاصہ ان حدیث کی روشنی میں رکوع کے بارے میں صحیح طریقہ رکوع کا کیا ہے. خیال کریں ادھر, ابھی ہاتھوں کو یا ہتھیلی, دونوں جو ہتھیلی کہاں رکھیں گے اس کے بارے میں, پھر ایسے ہی یہ آپ کا یہ جو کوہنی ہے اس کے متعلق, ایسے ہی پھر کمر اس کے متعلق کس طرح ہونا چاہیے, اور سب چار چیزوں پر خیال کریں کیسے کرنا چاہیے. تو نمبر ایک, مکمل رکوع کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ داہنے ہاتھ سے ہتھیلی سے داہنے پیر کا جو گھٹنا ہے مضبوطی سے پکڑ لیں. مضبوطی سے پکڑ لیں گے تو اس میں کیا ہوگا کہ انگلیاں الگ ہو جائیں گی نہ کہ قریب رہیں گی, اور یہ سجدے میں آئے گا. تو اس کو یعنی پھیلا کر پکڑیں گے تبھی مضبوطی ہوگی. تم پھیلا کر ہاتھ کو یہ دائیں سے دائنا جو گھٹنا اور بائیں سے بایاں جو گھٹنا ہے اس کو مضبوطی سے پکڑ لیں, یعنی اس طرح پھیلا کے آپ پکڑیں گے. یہ نمبر ایک, گویا آپ اپنے گھٹنوں کو تھامے ہوئے, یہ نہیں کہ بس ہلکا سا رکھے رہیں, چھوا رہے بس یا دور رکھے, نہیں, پکڑے اس کو مضبوطی سے, گویا دونوں کو تھامے ہوئے. یہ نمبر ایک. نمبر دو, کمر جو ہے وہ کمر کیا سیدھی ہونی چاہیے, اس میں تقویس نہیں ہونی چاہیے, ہلالی شکل نہیں ہونی چاہیے, اور یہ ایک دم سیدھا ہے. یہ کیا ہے, یہ کمر کے بارے میں. نمبر تین, سر کے بارے میں جس سے عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں آیا, تو وہ بھی برابر ہونا چاہیے, یعنی کمر کے ساتھ وہ بھی برابر ہونا چاہیے, نہ اونچا ہونا چاہیے نہ نیچے ہونا چاہیے. اور نمبر چار, یہ جو دونوں کوہنیاں ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے, بازو سے ہٹانا چاہیے, دور کرنا چاہیے, اس کو دور کرنا چاہیے, جس سے بتایا, یعنی آپ نے گھٹنوں کو پکڑ لیا پھر اس کو ایسے کریں, یہ دونوں کو داہنے بائیں کریں. تو یہ ہے بھائیو مکمل یہ رکوع کا طریقہ. پھر سے مرتبہ اختصار کے ساتھ, نمبر ایک, داہنے ہاتھ سے ہتھیلی سے داہنے گھٹنے کو مضبوطی سے پکڑ لیں اس طرح انگلیوں کو پھیلاتے ہوئے. نمبر دو, آپ کی جو کمر ہے سیدھی ہونی چاہیے, جس طرح تم محسرا ظہرہ, اس میں تقویس نہیں ہونی چاہیے, ہلالی شکل نہیں ہونی چاہیے, نہ اونچا ہونا چاہیے نہ نیچے ہونا چاہیے. پھر نمبر تین, سر جو ہے کمر کے برابر وہ بھی سیدھا ہونا چاہیے, جس طرح عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ہے, نہ اونچا نہ نیچا ہونا چاہیے. اور نمبر چار, یہ دونوں کوہنیوں کو یہ بازو سے ہٹائیں, دائیں سے نکالیں, قوس کی شکل بنائیں. یاد رہے یہ حتی الامکان جماعت کے ساتھ آپ نماز پڑھ رہے ہیں, بغل میں اور لوگ ہیں صف میں ایک دم ٹائٹ سب کھڑے ہوئے, تو یہ نہیں کہ آپ سنت کے مطابق دوسروں کو تکلیف دیں. یہ بھائیو قاعدہ ہے شریعت میں, فتق اللہ مستطعت, کہ اللہ کا تقوی اختیار کرتے رہو, ان احکام کی پابندی کرتے رہو استطاعت کے مطابق, اور ایسے ہی ساتھ ساتھ لا ضرر ولا ضرار, یہ بھی شریعت کا یہ قاعدہ ہے کہ کسی کو تکلیف نہ ہو اس میں, نقصان نہ ہو. تو ایسے بھی کچھ لوگوں کو دیکھا بغل میں نماز پڑھا, وہ اب ہمیں یہ تقویز چھوڑیں, برابر اپنے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھنے کو چانس نہیں دے رہے, اس قدر وہ دائیں سے اس طرح مثلاً دبائے ہوئے ہیں, یعنی بائیں تارے کھٹے, یعنی رکو وہ چھوڑے بھی سنت کی بات میں, اب ہاتھ ہی نہیں رکھ پا رہا ہوں مکمل. تو یہ بھی ایک طرح یہ کم فقہ کم سمجھ کی بات ہے. ہاں اکیلے آپ پڑھ رہے ہیں, امام ہیں ماشاء اللہ اچھی بات ہے, لیکن اس طرح دوسروں کو تکلیف دیں تو اس سے بچنا چاہیے. تو یہ ہے چوتھا فائدہ. اب اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں, پانچواں جو فائدہ اس حدیث سے ہے وہ کیا ہے, رکوع کے بعد کیا آتا ہے, رکوع کے بعد, ہاں رکوع کے بعد کیا آتا ہے, ہاں رکوع سے اٹھنا,
الرفع من السجود. تو یہاں دیکھیے حدیث کی طرف پھر سے ایک مرتبہ اس عبارت پر غور کریں، اس لیے ہم اس حدیثی کی روشنی میں ہم یہ فوائد بیان کر رہے ہیں. تو ادھر ہے ثم فإذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار یا كل فقار الى مكانه. یہ عبارت اگر آپ کے ساتھ یہ کتاب ہے اور ضروری ہے کہ کتاب آپ کے ساتھ رہے تاکہ اچھے سے سمجھیں آپ، تو اس کا معنی ہے فإذا رفع رأسه، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع سے سر اٹھاتے تھے، استوى تو آپ سیدھے کھڑے ہو جاتے تھے، استوى سیدھا کھڑا ہو جانا، حتی یعود کل فقار مکانہ، یہاں تک کہ ہر جوڑ اپنی اپنی جگہ لوٹ آتا. رکوع کرنے سے یہ ہڈیاں جو ہیں وہ اس میں ترتیب بدل گئی، پھر کھڑے ہوتے تھے یہاں تک کہ پوری ہڈیاں واپس ہو جاتی تھیں اپنی اپنی جگہ. اس سے کیا فائدہ ملا، اس سے کیا فائدہ ماخوذ ہے بھائی؟ کیا فائدہ ماخوذ ہے اس سے؟ ہاں بہت صحیح، تمانینت کی تاکید. جبکہ سابقہ حدیث میں رفاع بن رافع اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں تاکید آ گئی، اس میں تو اور واضح ہے تمانینت کا مسئلہ، حتی تطمئن حتی تطمئن. لیکن یہاں بھی دیکھیں، اب اس کے بعد بھی کوئی تساہل کرے تو اللہ مستعان اللہ اسے ہدایت دے، ہڈیاں اپنی جگہ واپس ہو جائیں. اور اس سوا کا لفظ آتا سیدھے کھڑے ہو گئے، تو تمانینت کا ہونا رکوع کے بعد یہ کیا ہے؟ یہ لازمی ہے. اور ایسے ہی اعتدال، سیدھے کھڑا ہو جائے بندہ اور وہ مکمل طور پر سیدھا کھڑا ہو جائے یا کھڑا رہے کچھ دیر کے لیے، تو یہ ہے رکوع سے اٹھنے کے بعد. اب اس کا بھی طریقہ بیان کر دے رہا ہوں، اگرچہ بات واضح ہے، اس میں جو خلل ہو رہی ہے یا کچھ لوگوں سے ہوتی ہے وہ کیا ہے؟ تمانینت نہ ہونا کہ رکوع سے اٹھے سمع اللہ لمن حمدہ اللہ عالم کہے نہیں کہے، کمر سیدھی نہیں ہوئی، ہڈیاں واپس نہیں ہوئی کہ اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں چلے گئے، یہ نماز باطل ہے. اسے تو غلطی یہاں ہوتی، اسی لیے اس کا خیال کریں. اب رہی بات پورا طریقہ، تو نمبر ایک یہ ہے کہ اپنا سر رکوع سے اٹھائے، نمبر دو اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھے، نمبر تین ہاتھ اٹھائے جس طرح کے اور حدیثوں میں آئے ہاتھ اٹھائے، اور نمبر چار اعتدال اور طمأنینت کا خیال کرے یہاں تک کہ ہڈیاں واپس آ جائیں. تو اٹھے نمبر ایک، اللہ اکبر کہتے ہوئے نمبر دو، نمبر تین تکبیرہ تحریمہ نہیں رفع الیدین ہاتھ اٹھائے، اور نمبر چار اعتدال اور طمأنینت پھر اس کے بعد ہو جائے. اچھا، اس طرح یہ رکوع ہو گیا، رکوع سے اٹھ بھی گئے سنت کے مطابق. اب اس کے بعد حدیث میں کیا ہے؟ حدیث سے مزید اس لیے سمجھنے میں آسانی ہو، اسی لیے حدیث کی عبارت سے آپ لوگوں کو جوڑ رہا ہوں اور کتاب دیکھتے رہیں. فَإِذَا سَجَدَ وَضَعَ يَدَيْهِ غَيْرَ مُفْتَرِشٍ وَلَا قَابِضِهِمَا وَاسْتَقْبَلَ بِأَطْرَافِ أَصَابِعِ رِجْلَيْهِ الْقِبْلَةِ. تو یہ کیا ہے؟ یہ سجدے کے بارے میں. تو سجدہ کا طریقہ کیا ہے؟ فَإِذَا سَجَدَ وَضَعَ يَدَيْهِ غَيْرَ مُفْتَرِشٍ، کہ جب آپ سجدہ کرتے تو اپنے ہاتھوں کو زمین پر رکھتے، غیر مفترشن سے مراد کیا ہے؟ بازو زمین پر بچھے ہوتے نہیں تھے یا بچھے نہیں ہوتے، یعنی اس کو پورا زمین پر اس طرح بچھا نہیں دیتے تھے، ایسے بچھاتے نہیں تھے، زمین پر رکھتے تھے لیکن بچھاتے نہیں تھے. ولا قابضهما، نہ ایسے ہی پہلوؤں کی طرف اس کو سمٹاتے تھے. قبض معنی کیا ہوتا ہے؟ سمٹا لینا، اپنی طرف اس کو کھینچ لینا، اپنی طرف اس کو پکڑ لینا. تو اس طرح نہیں کرتے تھے، بلکہ کیا؟ زمین پر ہاتھ رکھتے تھے، بچھاتے نہیں تھے، یعنی اٹھا لیتے تھے، اس کو اوپر رکھتے تھے، صرف یہ ہاتھ زمین پر رکھتے تھے اور یہ کوہنیوں کو اٹھائے رکھتے تھے. اور نمبر دو کیا؟ ولا قابضهما، اور اس کو اپنے بازو کی طرف اپنے جسم سے سٹائے نہیں ہوتے تھے. تو یہ ہو گیا. اچھا، اب اور بھی روایتوں کے ساتھ تاکہ ایک مکمل سجود کا طریقہ بتایا جا رہا ہے. کہ بھائی بہت ہی مہم ہے آج کا درس،
ہمیں نماز جو پڑھتے ہیں اس میں رکوع رکوع سے اٹھنا سجدہ برابر کرتے ہیں، اس کے بغیر نماز کا تصور نہیں ہے. اب مکمل طریقہ آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے، تو غور سے سنیں اور اس کو یاد کر لیں اور پھر اس پر مرتے دم تک عمل کرتے رہیں اور دوسروں کو بھی سمجھائیں. اچھا ہاں، یہ بھی ایک چیز اس میں سمع اللہ لمن حمیدہ، وہ اور میں اس لیے آیا احادیث میں، اس میں سمع اللہ لمن حمیدہ کہیں گے. ہاں عفون، جزاک اللہ خیرن، بہت اچھی تنبیہ. تو پھر سے ادھر ایک تنبیہ، جزاک اللہ خیرن. تو یہ اپنی سابقہ بات کو دہرا دیتے ہیں، سمع اللہ لمن حمیدہ. اچھا تو واپس ہوتے ہیں، تو رکوع میں طمانینت کا یہ تو واضح ہو گیا. اب اس کے بعد یہ مکمل طریقہ بتا دیتے ہیں یہ رکوع سے اٹھنے کے بعد. تو کیا اٹھے، رکوع سے اٹھے، اٹھنے کے ساتھ ساتھ کیا کہے؟ ساتھ ہی ساتھ سمع اللہ لمن حمیدہ. اور نمبر تین، پھر ہاتھ کو کیا، ہاتھ کو اٹھائے، رفع الیدین، جس کا آیا کندھے کے برابر یا کان کے برابر. اور پھر نمبر چار جو سب سے مہم ہے، رکن ہے، اعتدال اور پھر طمانینت، طمانینت کا خیال کرے. جس طرح اس میں آتا ہے حتی یعود کل فقار الى مکانہ، ہڈیاں جوڑ اپنی جگہ واپس ہو جائیں. کب واپس ہوں گے؟ جب آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں گے اور کچھ عرصے تک انتظار کریں گے، جس کو طمانینت کہتے ہیں. بارک اللہ فیکم. اب اس کے بعد جو چھٹا فائدہ ہے وہ ذکر کر رہا ہوں حدیث سے، ایک مرتبہ پھر سے آپ کو جوڑ رہا ہوں تاکہ سمجھ میں آئے کہ کہاں سے یہ استنباط کیا جا رہا ہے. اور ایک جو منہج ایک ہونا چاہیے ہر مسلمان کا، کہ وہ حدیث نبوی کہاں سے مسئلہ لیا گیا اس کے مطابق عمل کرے پوری زندگی میں، خصوصا نماز کے متعلق. اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صلوا کما رأیتمونی اصلی. تو سجدے کے بارے میں دیکھیں یہاں کیا آتا ہے، فَإِذَا سَجَدَ وَضَعَ يَدَيْهِ غَيْرَ مُفْتَرِشٍ وَلَا قَابِضِهِمَا وَاسْتَقْبَلَ بِأَطْرَافِ أَصَابِعِ رِجْلَيْهِ الْقِبْلَةَ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو کیا آتا ہے، اپنے ہاتھوں کو زمین پر رکھتے، غیر مفترشن، اس کو بچھاتے نہیں تھے، یعنی پورا حصہ، جیسا کچھ لوگ بھائیوں اس طرح پورا زمین پر رکھتے ہیں کوہنیوں کو، ہاں پورا ہاتھ کوہنیوں تک، شروع سے لے کر کوہنیوں تک، نہیں غیر مفترشن، آپ اس کو بچھاتے نہیں تھے، یعنی اٹھاتے تھے. ولا قابضهما اور ایسے ہی نہ اس کو اپنی طرف سمٹا کر، یعنی جسم سے متصل کرتے ہوئے، جیسا کوئی چیز آدمی پکڑتا ہے تو اپنے سے اس کو جوڑ لیتا نہیں، بلکہ کیا الگ رہتے تھے، اس کو اپنے بازو سے اپنے پہلوؤں کی طرف اس کو سمٹائے نہیں ہوتے تھے. تو ادھر دو چیزیں آئی ہیں، ایک تو زمین پر رکھتے تھے اور اٹھاتے تھے، اور نمبر دو اس کو اپنے پہلو سے نہیں سٹاتے تھے. اچھا تو یہ دو چیزیں آ گئیں. ایسے ابو داؤد کی روایت میں ہے، ثم سجد فامکن انفه وجبهته. پھر آپ نے سجدہ کیا، یہ ایک ہی حدیث ہے لیکن دوسری روایت ہے، تو آپ نے اپنی ناک اور ماتھے کو زمین پر رکھا. یہاں بھی تمکین کا لفظ آیا، تمکین سے مراد یعنی مکمل رکھا، مکمل طور پر رکھا، نہ کہ جی مثلاً ناک کو اوپر رکھا، نہ کہ مثلاً ناک کو صرف ہلکا سے اس کو ٹچ کیے ہوئے ہیں زمین سے. ہاں اس کا معنی ہوتا ہے نہیں مکمل رکھنا، جس طرح ہاتھوں کے متعلق ہے کہ مکمل طور پر آپ نے پکڑ لیا دونوں ہاتھوں کو یا دونوں تھیلیوں سے دونوں گھٹنوں کو. اس میں یہ بھی آتا ہے ونحا یدیہ عن جنبیہ، جو ادھر آئے والا قابض رہی، اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے پہلوؤں سے کیا نحا، دور کیا، سٹا کے نہیں رکھا. ووضع کفیہ حذو منکبیہ، یہاں اضافہ آیا، اور اپنے دونوں ہتھیلیوں کو کہاں رکھا، دونوں کندھوں کے نیچے. تو یہاں مزید اضافہ آیا. اچھا اس طرح اور بھی احادیث کی روشنی میں بھائیو مکمل اس کا طریقہ بتایا جا رہا ہے سجدے کا، جس میں 10 صفتیں ہیں، جس میں 10 چیزوں کا اگر تفصیل سے بیان کریں، اجمالاً بیان کر سکتے ہیں تو 10 کی جگہ پہ اور کم ہو جائے گا، لیکن یہاں تفصیل سے بیان کر رہے ہیں تاکہ اچھے طریقے سے ہم سمجھ جائیں. تو نمبر ایک کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو، ہتھیلی کو کیا، زمین پر رکھے، دونوں ہتھیلی کو زمین پہ رکھے، یہ نمبر ایک. نمبر دو کندھوں کے برابر ہو، یعنی دونوں کندھوں کے نیچے ہو.
نہ کہ بہت اتنا دور یہاں سجدہ کر رہا یا ایک دم سمٹا کا ایسے کر رہا، نہیں، دونوں کندھوں کا، یہ کندھا ہے اسی کے نیچے. نمبر تین، اور حدیث کے روشنی میں، کہ انگلیاں جو دونوں ہاتھوں کی ہیں یہ اس کو ضم کرے، ملا کے رکھے، نہ کہ جیسا رکوع میں ہے پھیلا کر اس طرح. نمبر چار، اس کو بھی قبلہ کی طرف رکھے، یعنی اس طرح کرے زمین پر ایسے کر کے، یہ دونوں قبلہ کی طرف ہے، نہ کہ اس طرح، نہ کہ اس طرح مثلا، دونوں کو قبلہ کی طرف، جس کا قدم آئے گا وہ دونوں کو آپ قبلہ کی طرف کریں گے. یہ ہو گیا نمبر چار. نمبر پانچ، یہ مزید تاکید ہے کہ اپنے بازو کو، کوہنیوں کو زمین پر نہیں رکھے. نمبر چھ، بلکہ اس کو کیا اٹھا کے رکھے گا. نمبر چھ، یہ کوہنیوں کو یہ اپنے بازو سے ہٹائے، دور رکھے. اور نمبر سات، ایسے ہی پیٹ کو بھی اپنے ران سے دور رکھے، ایسے نہیں سمٹ کے سجدہ کرے بلکہ فاصلہ رکھے، پیٹ دور رہے ران سے. اور نمبر آٹھ، اس کا ران بھی اس کے پنڈلی سے کیا الگ رہے، فاصلہ رہے. ایسے ہی نمبر نو، اپنے دونوں قدموں کی انگلیوں سے قبلہ، یعنی کھڑا کر کے وہ قبلہ کی طرف کرے، ایسے یہ دونوں قدموں کی انگلیوں کو اس طرح انگلیوں پر، انگلیوں کو قبلہ کی طرف کرے. اور نمبر دس، جس طرح کی وہ مستقل حدیث آئے گی ابن عباس رضی اللہ عنہما کی، کہ ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم سات اعضاء پر سجدہ کریں، تو یہ ساتوں اعضاء کا خیال کرے، جس میں یہ ناک اور ایسے ہی یہ آ گیا، ماتھا آ گیا. اور سجدہ جو کیا تو اس میں اس کا تو ذکر آ گیا کہ دونوں ہاتھوں کو اس نے رکھا، اور ایسے ہی دونوں گھٹنوں کو رکھا، اور دونوں قدموں کو بھی قبلہ کی طرف کیا. تو اس میں پوری باتیں آ گئیں، لیکن مزید اس میں بس اس لیے الگ سے نہیں بیان کیا کہ ناک اور ماتھے کو مکمل زمین پر رکھے. اس طرح یہ دس ہو گئے بھائی، دس ہو گئے. اس میں کچھ اور کمی ہے یا پورا؟ ایڑی کا اب ہاں، یہ بھی سجدے کا، ہاں جس طرح گیارہ ہو گیا ماشاء اللہ. ایڑی کا دو اس میں آتا ہے، یا دونوں کو ایڑیوں کو ملا کر رکھیں، یا آپ کا جو قدم ہے یعنی جو گھٹنا ہے اس کے مساوی پر رکھیں، دو کیفیت آتا ہے. تو ملا کر رکھیں، یا تو اگر پھیلا رہے ہیں جتنے میں، جس طرح کہ آپ سیدھے کھڑے ہوتے ہیں اپنے قدموں پر، ایسے سجدہ جب کر رہے ہیں دونوں گھٹنے کو رکھیں تو وہ دونوں گھٹنوں کے سیدھائی پر ہو، اسی کے برابر ہو. تو یہ اس طرح تو گیارہ ہو گیا. تو پھر سے مطلب دہرا رہا ہوں کہ مکمل جو سجدہ جو حدیث کی روشنی میں ہے، تو نمبر ایک، دونوں ہتھیلی کو زمین پر رکھیں. نمبر دو، کوہنیوں کو زمین پر نہیں رکھے، اٹھا کر رکھے. نمبر تین، یہ دونوں ہتھیلیوں کو دونوں کندھوں کے برابر نیچے رکھے. نمبر چار، یہ دونوں ہاتھوں کی جو انگلیاں ہیں اس کو ملا کر رکھے. نمبر پانچ، اس کو قبلہ کی طرف کرے. نمبر چھ، یہ اپنے یہ دونوں جو ہاتھ ہیں اس کو، یا بازو، اپنے پہلوؤں سے، اپنے بازو کو پہلوؤں سے دور کرے. ایسے ہی نمبر سات، اپنے پیٹ کو بھی اپنے ران سے دور رکھے، فاصلہ رہے، ایک دم سمٹ کے نہیں کرے. نمبر آٹھ، ایسے ہی دونوں رانوں کو بھی اپنے یہ پنڈلی سے اس سے دور رکھے. اور نمبر نو، انگلیوں پر، انگلیوں کو بھی اس کو زمین پر کرے، اس کو قبلہ کی طرف متوجہ کرے. اور نمبر دس آیا کی ناک اور ماتھے کو مکمل زمین پر رکھے. اور نمبر گیارہ یہ ہے کہ یہ دونوں جو قدمے ہیں یا ملا کے رکھیں یا گھٹنے کے برابر رکھیں، داہنے کو داہنا جو گھٹنا ہے اس کے برابر، اور بایاں جو ہے بائیں کی طرف. تو اس طرح یہ گیارہ ہو گیا ہے. ممکن اگر تفصیل کریں تو شاید اور بھی کچھ بڑھ جائیں گے، لیکن انشاءاللہ اتنا یہ کافی ہے بھائیوں اور بہنوں. اب آگے بڑھتے ہیں. چلیے الحمدللہ، رکوع کا طریقہ
رکوع سے اٹھنے کا طریقہ سجدے کا ہو گیا، اب سجدے سے اٹھنے کا جو طریقہ ہے وہ ذکر کیا جا رہا ہے، جس طرح کی اس حدیث میں آیا وَإِذَا جَلَسَ فِي الرَّكَعَتَيْنِ جَلَسَ عَلَى رِجْلِهِ الْيُسْرَى وَنَصَبَ الْيُمْنَى، کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت میں یعنی دو رکعت مکمل کرنے کے بعد جب بیٹھتے تھے، جلس علی رجلہ الیسرى ونصب الیمنى، اس میں یہ نہیں آیا بھائیو دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کے بارے میں مستقل، لیکن جو طریقہ یہ ہے جس نماز میں دو تشہد ہے، پہلے تشہد میں جو طریقہ ہے وہی طریقہ بیٹھنے کا وہ دونوں سجدوں کے درمیان ہے، سوائے ہاتھ کے متعلق جو آئے گا کس طرح ہاتھ کو رکھنا چاہیے، انگلیوں کو کس طرح ضم کرنا چاہیے، وہ الگ ہے۔ تو ادھر دو رکعت میں ادھر غور کریں، طریقہ کچھ ہے، اور پھر اگر دوسرے تشہد میں بیٹھا جائے تو دوسرا ہے۔ وَإِذَا جَلَسَ فِي الرَّكَعَةِ الْأَخِيرَةِ قَدَّمَ رِجْلَهُ الْيُسْرَى وَنَصَبَ الْأُخْرَى وَقَعَدَ عَلَى مَقْعَدَتِهِ، تو اس میں ابھی ایک پہلی بات تو یہ سمجھ جائیں کہ ادھر دو طریقہ ہے، دو کیفیت ہے، ایک پہلے تشہد میں بیٹھنے کے لیے اور ایک دوسرے تشہد میں بیٹھنے کے لیے۔ اب پہلا جو تشہد ہے اس میں بیٹھنے کے لیے یہ آج کے درس میں ذکر کرتے ہیں، اور انشاءاللہ پھر اور جو مسائل ہیں یا دو تشہد ہیں تو اس میں کس طرح بیٹھا جائے وہ آئندہ درس میں اس کو بیان کریں گے۔ تو صفت الجلوس، اب پہلے تشہد میں بیٹھنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو اس کا طریقہ کیا ہے، بائیں قدم کو بچھا کر اس پر بیٹھ جائے، بائیں قدم کو یعنی اس طرح پیر جو ہے اس کو اس طرح کر دے اور اس پر بیٹھ جائے، اور داہنے جو قدم کو اس کو کھڑا کر دے اور انگلیوں کو قبلہ کی طرف کرے۔ یہ ہے کیا ہے، یہ پہلے تشہد میں اگر بیٹھ رہے ہیں، اور ایسے دونوں سجدوں کے درمیان بھی، لیکن اس لیے اس حدیث میں نہیں، اس لیے ہم جو آیا اسی کے بارے میں اس کی یہ وضاحت ہم یہ کر رہے ہیں۔ تو یہ بیٹھنے کا طریقہ ہو گیا پہلے تشہد میں، لیکن اب سوال یہ ہے کہ ہاتھ کو کس طرح رکھا جائے، ہاتھ کو کہاں رکھا جائے اس کے بارے میں، اور کس طرح رکھا جائے اس کے بارے میں اس حدیث میں نہیں آیا، یہ بات نہیں آئی، اور حدیثوں میں یہ باتیں آئیں، اس میں سے مشہور حدیث جو مسلم نے روایت کی ہے ابن عمر رضی اللہ عنہما سے، کہ نبی کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قعد فی التشہد وضع یده الیمنى علی رکبتہ الیمنى ووضع یده الیسرى علی رکبتہ الیسرى وعقد 53 واشار باصبعه السبابہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم داہنے گھٹنے پر داہنے ہاتھ کو رکھتے تھے اور بائیں گھٹنے پر بائیں ہاتھ رکھتے تھے، تو اس طرح مکمل کیا گھٹنے پر رکھے، نہ کہ ایک دم اپنے طرف قریب رکھے یا ایک دم پھیلا دے یہاں تک پوری دونوں ہتھیلیاں نکل جائیں گھٹنوں کے باہر۔ اچھا اس میں آتا ہے وعقد 53، یہ ثلاثہ طریقہ بتایا، 53 کا معنی کیا ہے، فنصر اور بنصر کو اپنے ساتھ اس کو ضم کرے، اس طرح یہ دونوں کو ادھر ہتھیلی کی طرف لائیں، اس کو ضم کریں، اور پھر بیچ والی جو انگلی ہے اور یہ پھر انگوٹھا اس کو اس طرح کر لیں، ان دونوں کو ضم کر لیں، ایک دائرہ بنائیں، اور یہ شہادت والی جو انگلی ہے اس کو اٹھا کر رکھیں، مکمل نہیں اس میں آتا کہ ذرا یعنی جھکا کے۔ تو یہ ہے عقد 53، تو ایک طریقہ کیا ہے کہ داہنے ہاتھ کو اس طرح رکھیں آپ، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، پھر سے ایک مرتبہ پہلی اور دوسری انگلی جو چھوٹی انگلیاں اس کو ضم کر لیں، بیچ والی انگلی ابہام سے اس طرح ملا کر دائرہ بنا لیں، اور پھر شہادت والی انگلی کو اس طرح اشارہ اس سے دیں۔ اب بات آ گئی، تو بھائیو صحیح جو مسئلہ ہے اس کو ہلائیں نہیں بلکہ اشارہ کرتے ہوئے رکھیں، مکمل بھی نہیں اسے، ذرا تھوڑا بہت جھکا کر، یہ دراجتن و خمسین ایک طریقہ آتا ہے۔ ایسے ہی دوسرا طریقہ اہل علم کرتے ہیں، یہ اس طرح اس کو بھی ملا لیں آپ، اور ایسے ہی انگوٹھے سے اس کے اوپر رکھ لیں، یعنی چاروں انگلیاں کو آپ نے ملا لیا، اور پھر یہ شہادت والی انگلی کو اس طرح کھڑا کر کے رکھیں، یہ دو طریقہ اس میں آتا ہے۔ پھر سے کہوں گا ہلانے کی ضرورت نہیں، یہ بھی سنت کا طریقہ ہے، بہت سے لوگ بس داہنے پر رکھے ہیں بائیں پر رکھے ہیں اور وہ کئی فمت تفق رکھ دیتے ہیں، تو اس کو خیال کرنا چاہیے۔ ایک فائدہ اور باقی رہا جو باذن اللہ عز و جل آئندہ درس میں بیان کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے آخر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو صراط مستقیم پر چلائے، وصلی اللہ وسلم وبارک ونعم علی عبدک و رسولک محمد۔